خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے خصوصی اعلان کر دیا، تمام سرکاری اداروں سے آج سے عید کی چھٹیاں، آج سرکاری ادارے آخری ڈیوٹی کے بعد بند ہو جائیں گے۔ تمام سرکاری اداروں میں آج ڈیوٹی کا آخری دن ہوگا، عید الاضحیٰ کی تعطیل ایک دن پہلے کی جائے گی، آج پیر کو ڈیوٹی کا آخری دن ہوگا۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے ہدایات جاری کر دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے حج منصوبے کی کامیابی اور حاجیوں کی خدمت پر مامور اداروں کی بہتر کارکردگی کے لیے ہدایت جاری کی ہے کہ عید الاضحیٰ کی تعطیل ایک دن پہلے کی جائے گی۔ ہدایت کے مطابق آج پیر کو تمام سرکاری اداروں میں ڈیوٹی کا آخری دن ہوگا۔ دوستو آپ کو بتاتا چلوں کہ اس سے پہلے وزارت سول سروس نے اعلامیہ جاری کرتے ہوئے عید الاضحیٰ کی تعطیلات کا اعلان کیا تھا، جس کے مطابق بدھ 4 ذوالحج بمطابق 15 اگست کو ڈیوٹی کا آخری دن ہونا تھا، اور جبکہ اس میں اب شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے تبدیلی کرتے ہوئے آج سوموار والے دن سے ہی چھٹیوں کا اعلان کر دیا کہ آج سے ہی چھٹیاں ہو جائیں گی، آج آخری ڈیوٹی دی جائے گی۔ تو دوستو آج سے تمام سرکاری ادارے جس میں جوازات، وزارت الخارجیہ، سب ادارے شامل ہیں، وہ بند ہو جائیں گے، اور عید کے بعد ڈیوٹی کا آغاز پیر 16 ذوالحج بمطابق 27 اگست کو ہوگا۔ جی تو دوستو یہ تھی ایک اسپیشل بریکنگ نیوز جو آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں گھنٹی کا بٹن دبائیے تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو ملتا رہے۔